دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے، اللہ عزوجل کی رضا کے خاطر علم دین حاصل کروں گا، سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا، خاص خاص باتیں لکھوں گا، اول تا آخر دیکھوں گا۔ نہ جانے مسائل تو علماء سے پوچھیں، یہ حکم مبین ہم کو رب سے ملا ہے، چلو پوچھ کیسے جیے زندگی کو، چلو پوچھ لے کس میں رب کی رضا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، دارالافتاء اہل سنت سلسلے کے ساتھ حاضر ہیں مفتی سعید مدنی صاحب، ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی کالز اور آپ کے ایس ایم ایس کے ذریعے جو سوالات ہمیں موصول ہوں گے، انشاءاللہ مفتی صاحب سے ہم دریافت کریں گے۔ درود پاک کی فضیلت سنتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سلسلے میں اول تا آخر شریک رہیے، اور بالخصوص جو ایس ایم ایس کے ذریعے ہم سے سوالات پوچھنا چاہتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ مختصر الفاظ میں صرف اپنا سوال لکھ کر ہمیں ارسال کیجئے۔ اور یہاں تک کہ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں مفتی صاحب سے، میرا یہ سوال ہے، اس طرح کے الفاظ بھی نہ لکھیں، جو صرف آپ کا سوال ہے، جو مسئلہ ہے، صرف وہ لکھ کر بھیج دیں، انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ سوالات سلسلے میں شامل ہونا ممکن ہوگا۔ پہلا سوال ہم کال کے ذریعے مفتی صاحب سے پوچھیں گے، پہلی کال چلائیے۔ میرے پاس تقریباً 800 سننا ہے، سال سے زیادہ ہو گیا، لیکن آمدنی جو میری ہے دوسری، وہ یعنی کہ 1 لاکھ سے زیادہ پیسے نہیں ہیں، کم نہیں ہے۔ ایک سوال میرا یہ ہے کہ سونے پہ زکات لاگو ہوگی، اور دوسرا یہ کہ جو سونا اپن دکان میں ہو، کاروباری کے لیے کبھی آ رہا ہے کبھی جا رہا ہے، کیا اس پہ بھی اپنا زکات لگی ہوگی؟ کائنڈلی اس کا مجھے جواب چاہیے۔ جی حضور، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انہوں نے سوال یہ کیا کہ ان کے پاس 8 تولے سونا ہے اور کوئی نقدی اتنی نہیں ہے ان کے پاس، تو اگر تو ان کی ملکیت میں ہی سونا ہے تو ظاہر ہے یہ نصاب سے زیادہ ہی سونا ہے، سونے کا جو نصاب ہے وہ 7.5 تولے بیان کیا گیا ہے، تو لہٰذا اس سونے کی زکات انہیں نکالنی ہی ہوگی اگرچہ ان کے پاس کیش رقم نقدی کچھ نہ ہو۔ ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح جو سونا انہوں نے کاروبار میں لگایا ہے کہ خرید و فروخت یہ کرتے ہیں، تو اس صورت میں جو جب جس دن زکات نکالنی ہوگی، سال پورا ہوگا، اس دن دیکھیں گے ان کے پاس کتنا سونا ہے، جو مال تجارت رکھا ہوا ہے اس پر جو ہے زکات کی ادائیگی کریں گے۔ ٹھیک ہے جی۔ جی ایک اور کال چلائیے۔ سوال یہ ہے کہ میری وائف کو روزہ رکھ لیا ہے، اس دوران میری بیٹی ہے 2 مہینے کی 2.5 مہینے کی، تو اس کو دودھ پلانا پڑتا ہے، تو اس دوران اس کا دل گھبراتا ہے، روزہ رکھنے کی اجازت ہے؟ جی یہ حمل کی حالت میں بھی لوگ پوچھتے ہیں، بچے کی پیدائش کے بعد بھی پوچھتے ہیں لوگ۔ دیکھیں حدیث پاک میں تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے رخصت دی ہے مسافر کے لیے، حمل والی کے لیے اور دودھ پلانے والی کے لیے، کہ ان کے لیے اگر روزہ رکھنا دشوار ہو رہا ہے تو یہ چھوڑ دیں، بعد میں قضا کر لیں۔ فقہ اکرام نے یہ فرمایا ہے کہ حمل والی اور دودھ پلانے والی، اگر انہیں اپنی یا اپنے بچے کی جان کا صحیح اندیشہ ہو تو ایسی صورت میں وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں، بعد میں اس روزے کی قضا کرنی ہوگی۔ اور اگر ایسا نہیں ہے، صرف ویسی دل گھبرا رہا ہے، کوئی نقصان کا اندیشہ نہیں ہے، تو اس صورت میں وہ روزہ رکھیں گی۔ یعنی جان کے اندیشے سے مراد بیمار پڑ جائیں گی یا کیا؟ جی شدید نقصان کا اندیشہ ہو تو ایسی صورت میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہو۔ ٹھیک ہے جی۔ جی ایک کال چلائیے۔
میرا نام راشد علی فریدی ہے اور میں بابا بلا شاہ کی نگری قصور سے بات کر رہا ہوں. میرا مفتیان کرام سے سوال یہ ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں امام صاحب جب سجدے میں جاتے ہیں دونوں پاؤں ان کے بچھے ہوئے ہوتے ہیں یا ایک پاؤں بچھا ہوا ہوتا ہے اور دوسرا سجدے میں انگلیاں ان کی دوری ہوتی ہیں انگوٹھا اور انگلیاں, اگر دوری نہ ہوں ایک پاؤں کی ہو جائے اور دوسرے کی نہ ہوں تو کیا اس صورت میں نماز ہو جائے گی سجدے کے دوران؟ کہ ایک پاؤں بچھا ہوتا ہے سجدے میں اور ایک دورا کیا ہوتا ہے, انگلیاں دوری کی ہوتی ہیں, کیا ایسے سجدہ ہو جائے گا, نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ ٹھیک, دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سجدے میں سنت تو یہ ہے کہ آپ کی دونوں پاؤں کی انگلیاں مڑ کر قبلہ رو ہو جائیں, تو یا کم از کم جو ہے دونوں پاؤں کی تین تین انگلیوں کا پیٹ یہ زمین پہ لگے یہ واجب ہے. مڑ جائیں یعنی بالکل جی ٹھیک ہے, یعنی پیٹ لگ جائے, تھوڑا سا موڑیں گے تو پیٹ لگ جاتا ہے, یہ ابھرا ہوا جو حصہ ہوتا ہے ٹھیک ہے یہ موڑنے سے ہو جاتا ہے. بالکل ہی قبلہ رو کر دینا یہ سنت ہے ٹھیک ہے, اور دونوں پاؤں کی ایک انگلی یعنی دس انگلیوں میں سے ایک انگلی کا پیٹ یہ زمین پہ لگنا سجدے کے دوران یہ فرض ہے. اگر کسی نے اس طرح سجدہ کیا کہ دسوں انگلیوں میں سے کوئی ایک انگلی بھی نہیں لگی یا تو بالکل انگلیوں کا سرا لگا ہوا ہے, یہ اس طرح بچھا کر انہوں نے سجدہ کیا ہوا ہے مرد نے, تو ایسی صورت میں اس کی نماز نہیں ہوگی کہ پورے سجدے میں اس نے ایک انگلی کا بھی پیٹ نہیں لگایا, فرض ہی ادا نہیں ہوا. فرض ادا نہیں ہوا تو پھر نماز بھی نہیں ہوگی. اور اگر جو ان کے سوال کی صورت یہ ہے کہ ایک پاؤں کی انگلیاں تو لگ رہی ہیں لیکن دوسرے پاؤں کو اس طرح بچھایا ہوا ہے, تو اس صورت میں فرض تو ادا ہو رہا ہے لیکن واجب چھوٹ رہا ہے. ٹھیک ہے, واجب یہ ہے کہ دونوں پاؤں کی کم از کم تین تین انگلیوں کا پیٹ یہ زمین پہ لگ جائے سجدے کے دوران, دونوں کا لگے, دونوں کا, تو یہ اس صورت میں واجب چھوٹے گا. اگر جان بوجھ کے اس طرح کریں گے تو نماز ہی مطلب واجب العیادہ ہوگی, یعنی اس کا لٹانا جو ہے وہ واجب ہوگا. تو اب یہ امام صاحب ہیں تو اگر بالفرض تو ان سے بات کی جائے. ویسے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر نماز عمومی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جب امام صاحب اپنی نماز پڑھ لے ہوتے ہیں تو اس میں دیکھ کے لوگ اندازہ کر لیتے ہیں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ فرض کے دوران جماعت کے دوران بھی اس طرح کرتے ہوں. ٹھیک ہے, تو اگر واقعی ایسا ہے تو امام اس طرح اگر سجدہ کرتا ہے کہ دونوں پاؤں کی تین تین انگلیوں کا پیٹ زمین پہ نہیں لگ رہا, یعنی پورے سجدے کے درمیان ایک سبحان اللہ کہنے کے برابر بھی نہیں لگ رہا, یعنی پورے سجدے میں ایسا ہے, تو اس صورت میں ظاہر ہے پھر وہ واجب کا ترک ہوگا, اور اگر ایک انگلی کا بھی پیٹ نہیں لگ رہا تو فرض کا ترک ہوگا, تو نماز ہی نہیں ہوگی. تو اس صورت میں امام صاحب سے اگر بات کی جائے اور باہری شریعت سے اگر مسئلہ وغیرہ, اور اگر امام صاحب جانتے ہوں گے تو خود ہی پہچان لیں گے, یا اگر وہ بالفرض اس طرح کی بات کریں انہیں دارالافتاء علیہ سنت کا حوالہ دے دیا جائے, باہری شریعت کا حوالہ دے دیا جائے, اور عمومی طور پہ وہ مان جاتے ہیں. بعض اوقات مسئلے کا علم ہوتا ہے لیکن توجہ نہیں ہوتی. ہم نے کئیوں کو دیکھا ہے, کئی لوگوں کو دس دفعہ مسئلہ سمجھایا ہوگا لیکن جب وہ نماز پڑھتے ہیں بعض اوقات ان کی بے احتیاطی ہوتی ہے اور نہیں لگا رہے ہوتے ہیں. بعض اوقات مسئلے کا علم ہوتا ہے تو بے احتیاطی ہوتی ہے. اس صورت امام صاحب سے بات کی جائے, اگر بالفرض پھر بھی کوئی امام نہیں مانتا, کہتے ہیں نہیں ایسا کچھ نہیں ہے اور وہ اسی طرح ہی لگا رہے ہیں, یعنی جو ہے دونوں پاؤں کی تین تین انگلیوں کا پیٹ زمین پہ نہیں لگ رہا, تو اس صورت میں پھر ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, نماز نہیں پڑھیں گے, اور کمیٹی کو بھی ان کے حوالے سے پھر بات کرنی چاہیے. تو یہ جو سجدے کا آپ نے بتایا اس میں ایک لفظ آپ نے فرمایا مرد کے لیے, تو عورت کے لیے ایسا نہیں ہے؟ عورت کے لیے حکم. ٹھیک ہے, دوسرا یہ کہ جو ہم سجدہ تلاوت کرتے ہیں اور کچھ سجدے کرتے ہیں نا نماز سے ہٹ کر, تو ان میں بھی یہی شرائط ہیں؟ اس میں بھی سب میں یہی ہے کہ مکمل سجدے کا جو طریقہ ہے اس کے اوپر عمل کریں. ٹھیک ہے, چار میسج کے ذریعے سوالات پوچھے جا رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا چار رکعت فرد نماز میں شروع کی دو رکعت میں قیام فرد اور آخری کی دو رکعت میں قیام فرض نہیں ہے, تو کیا آخر کی دو رکعت بلا عذر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیں چاروں رکعتوں میں قیام فرض ہے. ٹھیک ہے, فرض, وتر اور سنت فجر, اس کی ہر رکعت میں قیام جو ہے یہ فرض ہے, تو لہذا بلا عذر شرعی اگر ایک رکعت بھی وہ اگر بیٹھ کے پڑھے گا تو نماز نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, کھڑے ہو کر ہی پڑھنی ہے. اچھا, ایک اور میسج ہے کہ کیا غنی باپ اپنی اولاد کو زکوٰۃ دے سکتا ہے؟ غنی باپ ہو یا باپ غنی باپ شریف فقیر ہو, بہر صورت اپنی اولاد کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. ٹھیک ہے, دیکھیں مخصوص رشتہ دار ہیں جنہیں زکوٰۃ نہیں دے سکتے. ایک تو اپنی اولاد, بیٹا بیٹی, پوتا پوتی, نواسا نواسی, انہیں زکوٰۃ نہیں دے سکتے, اور جس کی آپ اولاد ہیں یعنی والدین, دادا دادی, نانا نانی, انہیں زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اسی طرح شوہر بیوی اور بیوی شوہر کو زکوٰۃ نہیں دے سکتی. بس یہی ایک رشتہ دار ہیں, اس کے علاوہ سب رشتہ داروں کو
چاہے وہ بھائی بہن ہوں یا کوئی بھی ہوں، اگر وہ شریف عقید ہیں اور بنی ہاشم سے ان کا تعلق نہیں ہے ہاشمی خاندان سے، تو انہیں زکات دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، ایک اور کال چلائیے گا. محمد شہزاد عطاری عرض کر رہا ہوں، دارالافتاء اہل سنت سلسلہ مرحبا. یا سیدی، میں نے دیکھا ہے کہ جب لوگ زکات دیتے ہیں تو لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، ان میں بوڑھی عورتیں بہت ہوتی ہیں، بوڑھے مرد بھی بےچارے بہت ہوتے ہیں، تو یا سیدی ان کو دھوپ میں کھڑا کر کے وہ جو ملازم ہوتا ہے وہ بھی لحاظ نہیں کرتا، اور جو سیٹ صاحب ہوتے ہیں یا سیدی وہ بھی بس اپنے ٹائم پہ ہی آتے ہیں جی، کر کے فارغ ہو کے پھر وہ بےچارے دھوپ میں کھڑے رہتے ہیں. تو یا سیدی زکات کا یا صدقہ خیرات کا بہترین مصرف کیا یہ ہے کہ ان کو جمع کر کے یا دھوپ میں کھڑے یا تکلیف دے کر ہی دی جائے، یا خود جا کر ان کے آنے سے پہلے وہ الرٹ کھڑا ہو کہ یہ لوگ آئے ہیں اور میں ان کو فارغ کروں؟ یعنی اس حوالے سے آپ کیا مدنی پھول ارشاد فرماتے ہیں؟ اچھا، اس میں ایک تو نا ان کا کہ وہ سیٹ صاحب ہیں اور پہلے آئے یا بعد میں، بعض جگہوں پر میں نے دیکھا پہلے بھی ہوتا ہوگا، اس سال میری نظر پڑی کہ پوش علاقوں میں ڈیپو بن چکے ہیں نا، زکات ڈیپو کہہ لیں جو بھی، وہ دکاندار ہیں یعنی، اور وہ لوگوں سے پیسے وصول کر رہے ہیں کہ آپ ہمیں پیسے دیں، ہم فقراء میں آپ کی زکات تقسیم کریں گے. تو وہاں تو سیٹ صاحب کا نام بھی نہیں ہے، تو بس آپ دکاندار ہیں اور فقیر ہیں، تو وہ تو پھر ظاہر سی بات ہے دکانداری ہی کر رہے ہیں. تو یہ رویے ہے، یہ انداز کیسے، اور کیا اس طرح کوئی بھی آ جائے لائن میں لگ کر تو زکات دے دیں گے؟ دیکھیں، پہلے تو ان کے سوال کی طرف آتے ہیں پھر آپ کے سوال کی طرف. انہوں نے جس چیز کی طرف توجہ دلائی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں، زکات دینے والا یہ احسان نہیں کر رہا ہوتا، ٹھیک ہے، بلکہ احسان در حقیقت اس کا ہے جو وصول کر رہا ہے. تو اس طرح ہی زکات دینی چاہیے عاضی کے طور پر، اور جس کو زکات دے رہے ہیں ان کو ذلیل و رسوا کر کے نہ ہو، ان کو اذیت دے کر نہ ہو. ٹھیک ہے، اگر ہم وہ ان کو بلا رہے ہیں تو ظاہر ان کے لیے ایسا انتظام کریں، بیٹھنے کا انتظام کریں، کم سے کم دھوپ سے بچنے کا، گرمی میں بیچارے کھڑے ہوئے انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کو کب جو ہے وہ ملے گی. تو اس طرح رویہ نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ احسن طریقے سے جو ہے انہیں زکوٰۃ پیش کرنی چاہیے، اس طور پر کہ وہ ان کا احسان ہے کہ جو ہم سے وصول کر رہے ہیں، دینے والا احسان یہ نہ سمجھے. اور دوسری بات جو آپ نے کہی کہ دیکھیں اسی طرح آنکھیں بند کر کے ہر ایک کو نہیں دینا چاہیے، اس کے لیے باقاعدہ آدمی کو تحقیق اور سوچ و بچار کرنا چاہیے، یعنی کم سے کم اتنا تو ہو کہ اسے شریف فقیر سمجھ کر دے، یعنی غور کرے. یعنی ایک تو اگر وہ خود سیٹ صاحب خود دے رہے ہیں تو وہ غور کریں گے، یا وہ کسی کو اپنا وکیل بنا رہے ہیں جیسے کہ آپ نے مثال دی، تو ان کے لیے بھی یہ لازم ہے کہ وہ جس کو دیں تو اس اعتبار سے تحری کر کے دیں اگر زکوٰۃ کے طور پہ دیا جا رہا ہے. تو اگر شریف فقیر سمجھتے ہوئے، مستحق زکوٰۃ سمجھتے ہوئے اگر انہیں راشن وغیرہ کوئی چیز زکوٰۃ کے طور پہ دے دیتے ہیں تو زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، اگرچہ بعد میں معلوم ہو کہ یار یہ تو شریف فقیر نہیں تھا، لیکن دیتے وقت کیونکہ شریف فقیر مستحق زکوٰۃ جان کر دیا ہے تو لہٰذا زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. ٹھیک ہے، زکوٰۃ ادا ہو جائے گی. اور دوسرا جو میں نے عرض کی ہے کہ یہ جو راشن ڈیپو والوں کو دیتے ہیں یہ طریقہ صحیح ہے؟ اور دیکھیں اس طرح بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی مثال کے طور پہ کوئی ہمارا جاننے والا ہے، ٹھیک ہے، مجھے پتا ہے کہ بھائی وہ مستحق زکوٰۃ ہے، میں نے دکاندار سے بات کی ہے فلاں شخص آئے گا آپ اس کو دے دیجیے گا اتنا راشن، تو یہ طریقہ کار درست ہے کہ میں نے اپنی طور پہ تحقیق کر لی ہے. ایک تو یہ ہے کہ میں نے اس پر چھوڑ دیا، یار کوئی بھی آئے رہنے لگی ہوتی ہیں لوگ اس پہ چھوڑ دیا، تو اس صورت میں تھوڑا سا دیکھ بھال کے کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، کہ بھائی مسلمان ہوں، شریف فقیر، مستحق زکوٰۃ ہوں، انہیں کوئی زکوٰۃ جانی چاہیے اور کسی کو نہیں. یہ لوگ یہ جو شریف فقیر والا مسئلہ ہم بیان کرتے ہیں، اس پہ کئی لوگوں کو دیکھا ہے، وہ کہتے ہیں یار غریبوں کو تو دے رہے ہیں نا، زکوٰۃ غریبوں کو دینی ہے، غریبوں کو تو دے رہے ہیں، آپ کیوں اتنی وہ پڑھتے ہیں کہ اس کے پاس اتنے اتنے پیسے ہوں نہیں ہوں؟ جیسے مثال کے طور پہ عورتیں ہوتی ہیں، ان کے پاس تھوڑا بہت زیور ہوتا ہی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ خارج ہوگی، لیکن عام طور پہ غریب ہوتے ہیں. تو یہ کیا یہ باتیں کافی ہیں یا جو شریعت دیکھیں یہ چیز شریعت کا جو حکم ہے؟ دیکھیں اگر تو مجھے پتہ ہے کہ اگرچہ بظاہر ان کے پاس کچھ نہیں ہے لیکن غورت ہے، اس کے بعد ایک تولہ سونا رکھا ہوا، تو میں اس کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا، ٹھیک ہے، کیونکہ ایک تولہ سونا جو ہے یہ نصاب کے برابر ہے، 52.5 تولہ چاندی سے زائد ہے یہ اس کی قیمت، تو ہمیں یہ چیزیں دیکھنی ہوں گی، ٹھیک ہے. ہاں یہ ہے کہ مزید ہم اتنی ڈیپ میں یا تحقیق نہیں کر سکتے، لیکن کم سے کم تھوڑا بہت غور و فکر تو کریں اور اس کو مستحق زکوٰۃ سمجھ کے دیں. اور عمومی طور پہ یہ ہوتا ہے لوگ مستحق زکوٰۃ سمجھ کر ہی دیتے ہیں، ٹھیک ہے، لہٰذا اس صورت میں زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، ٹھیک ہے. سوال یہ ہے کہ اگر اسٹوڈنٹس کے پیپر ہو رہے ہوں اور گھر والے روزہ رکھنے نہ دیں تو کیا اس کی اجازت ہوگی گھر والوں کے کہنے پر، یا خود ہی بندہ دینے والے میرے تو پیپر ہیں؟ نہیں، اس صورت میں اجازت نہیں ہوگی، ٹھیک ہے.
روزہ رکھنا ہی ہوگا, یعنی یہ روزہ چھوڑنے کے لیے عذر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, روزہ رکھنا ہوگا. اسی طرح ایک اور سوال ہے ٹیچر کے حوالے سے کہ میں ٹیچر پرنسپل ہوں اسکول کا, اور ٹیچر جب اپوائنٹ کرتے ہیں تو ایگریمنٹ کرتے وقت اگر یہ کہا جائے کہ آپ نے اگر سال کے دوران میں جاب چھوڑ دی تو آپ کی جو کیش سیکیورٹی ہے وہ واپس نہیں کی جائے گی. شروع میں کچھ سیکیورٹی لیتے ہوں گے تو یہ اس کی اجازت ہے؟ نہیں, یہ اس طرح نہیں روک سکتے, وہ انہیں واپسی کرنی ہوگی, واپس کرنی ہوگی جب بھی جانا چاہتے. پھر تو اس کیش سیکیورٹی کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ اس طور پہ رکھنا ہی درست نہیں ہے نا. ٹھیک ہے, کہ وہ اصل میں اس لیے رکھتے ہیں کہ تاکہ چھوڑ کے نہ جائے. ٹھیک ہے, اتنی رقم ہوگی چھوڑ کے جائے گا تو پھر, لیکن اس کو جب پتہ چل جائے گا مسئلے کا کہ چھوڑ کے جاؤں گا تو یہ واپس کرنے کا پابند ہے, اس کا کوئی اور حل نکالا جائے, کہیں صورتحال ہو سکتی ہیں, تو یہ طریقہ درست نہیں. ٹھیک ہے جی, ایک کال چلائیے گا. دارالافتاء اہل سنت میں سوال یہ ہے کہ آیا جان بوجھ کر اگر کوئی روزہ چھوڑ دیتا ہے تو آیا اس صرف قضا ہے یا کفارہ بھی ہوگا؟ جان بوجھ کر ہی روزہ نہ رکھا تو. دیکھیں, جان بوجھ کے روزہ نہ رکھنا گناہ, کبیرہ گناہ ہے. وہ زمانے بھر کا بھی روزہ رکھ لے پھر بھی اس کی فضیلت نہیں پا سکتا, لیکن اس صورت میں اس پر صرف قضا ہوگی, کفارہ نہیں ہوگا. کفارہ روزہ توڑنے پر ہوتا ہے نا جان بوجھ کے, دیگر شرائط کے ساتھ. تو اب اس نے شروع سے رکھا ہی نہیں ہے تو اس صورت میں صرف قضا ہے, کفارہ نہیں. قضا ہے اور کفارہ نہیں ہے. جی, ایک اور کال چلائیے. میں کراچی سے بات کر رہا ہوں, اور میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں نے روزہ رکھا, پھر میری سانس پھولنے لگ گئی اور میں نے نیمولائز کر لیا, تو کیا اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ نیمولائز یعنی بھاپ جو لیتے ہیں ناک پہ لگا کر. جی جی ہاں, اس طرح نیمولائز کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اسی طرح بھاپ کوئی لے, خال پانی کی بھاپ وغیرہ لے, تو اس سے بھی جو ہے روزہ ٹوٹ جائے گا. اسی طرح جو دمے کے مریض ہوتے ہیں تو وہ اگر وہ انہیلر وغیرہ استعمال کرتے ہیں تو اس سے بھی روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو ان کو نہیں کرنا ہے؟ نہیں. اگر جو تھوڑی تھوڑی دیر بعد جس کو کرنا پڑتا ہے تو وہ چھوڑ سکتا ہے روزہ؟ اس صورت میں ظاہر ہے جس کے لیے روزہ رکھنا دشوار ہے, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے تو اس کو رخصت ہے. ٹھیک ہے, کہ بیمار ہے تو روزہ چھوڑ دے, بعد میں اس کی قضا کر لے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, ایک اور کال چلائیے. میرا یہ سوال ہے کہ کچھ لوگ روزہ رکھ لیتے ہیں, تراویح بھی نہیں پڑھتے, نماز بھی نہیں پڑھتے, نہ قرآن پاک پڑھتے, صرف روزہ رکھتے ہیں, تو اس کو اکثر لوگ یار دوست اس کے کہتے ہیں کہ آپ کا تو روزہ نہیں ہوگا, آپ نے کون سی نماز پڑھی ہے, آپ نے کون سا تراویح پڑھی ہیں, آپ کا تو روزہ نہیں, آپ تو ویسے بھوک ہیں. کیا یہ حقیقت ہے کہ اگر تراویح نماز نہیں پڑھتے تو روزہ بھی نہیں ہوتا؟ دیکھیں, فرض ادا تو ہو جاتا ہے, ہر ایک کے الگ الگ احکام ہیں. فرض الگ فرض ہے, یہ روزہ الگ ایک فرض ہے, نماز الگ ایک فرض ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بھائی جو روزہ رکھ رہا ہے اسی پر نماز فرض ہوگی, جو نہیں رکھ رہا اس پر فرض نہیں ہوگی. وہ رکھے نہ رکھے نماز تو پھر بھی پڑھنی ہے اس نے, لیکن ہے یہ بدنصیبی محرومی ہے کہ وہ روزہ رکھ رہا ہے لیکن نمازیں نہیں پڑھتا, تو وہ گناہگار تو ہے, تو فرض ادا ہو جائے گا. ٹھیک, لیکن اس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اسے کھانے پینے کے سوا کیا حاصل ہوا, اس نے کھانا پی کے بھوکا رہ کے مطلب ایک جو فرض پورا کرنا تھا وہ کیا ہے, باقی جو روزے کی نورانیت ہے یہ چیزیں ہیں وہ اسے پھر حاصل نہیں ہو سکیں گی. ٹھیک ٹھیک, سوال یہ ہے کہ کیا اسلامی بہن رنگ پہن کر نماز پڑھ سکتی ہیں؟ انگوٹھی پہن کر پڑھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے, اچھا سوال یہ ہے کہ ویب سائٹ اور ایپس اور ایپس ڈیولپمنٹ کا کام کرنا, اس کی شرعی رہنمائی, ویب سائٹس بناتے ہیں, اپلیکیشنیں بناتے ہیں. دیکھیں, اس میں جائز اور ناجائز دونوں صورتیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا, تو اپنے کام کی اگر یہ وضاحت کرتے تو انہیں بتا دیا جاتا کہ بھائی کس طرح کا کام کر رہے ہیں. یہ جائز کام بھی اس میں ہوتا ہے, جائز ویب سائٹ اپلیکیشن وغیرہ بھی بنتی ہیں, تو دونوں صورتیں اس میں ہو سکتی ہیں. تو جو جو ان کو کرنا پڑتا ہے اگر یہ وضاحت کر دیں گے, بلکہ دارالافتاء اہل سنت کے فون نمبر پر یا آ کر کال کر کے, تو انشاءاللہ ان کو ان کی متعینہ صورت بتا دی جائے گی. ٹھیک ہے, اچھا ایک سوال اور ہے, میسج کے ذریعے پوچھا گیا کہ کیا عشر میں گندم کے بجائے رقم دی جا سکتی ہے, اور یہ پوچھ رہے ہیں کہ 10 کلو کا کتنا عشر ہوگا؟ دیکھیں, عشر ہوتا ہے 10واں حصہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, تو آپ 10 کلو کا آپ 10واں حصہ جو ہے 1 کلو آ جائے گا, تو اس طرح بھی عشر دیا جا سکتا ہے اور رقم دی جا سکتی ہے. ٹھیک, اتنے 1 کلو کی جو رقم بنتی ہے وہ ادا کر دیں. ٹھیک ہے جی, ایک کال چلائیے گا. رضوان علی شاہ تاری, یونان کے جزیرہ کریتی سے بول رہا ہوں. ابھی سجدے میں انگلیوں کا پیٹ لگنے کے حوالے سے مسئلہ بیان ہوا, تو عرض یہ ہے کہ پیٹ, انگلیوں کا پیٹ کیا ہے, اس کی تعریف بتا دیں, پیٹ سے کیا مراد ہے انگلیوں کا پیٹ؟ جی حضرت, دیکھیں پیٹ سے مراد
مثال کے طور پر سمجھانے کے لیے، یہ انگلیوں کا سیرا کہلاتا ہے، یہ سمجھے کہ پاؤں کی، یہ پاؤں کے ایسے، آپ نے پاؤں ایسے رکھا موڑا نہیں تو یہ آپ کا انگلیوں کا سیرا لگا، ٹھیک ہے. اب آپ تھوڑا سا بھی موڑیں گے تو یہ پیٹ لگ جائے گا، یہ تو ابرا حصہ ہوتا ہے، انگلی کا ابرا ہوا حصہ، اس کو پیٹ کہتے ہیں. تو تھوڑا سا بھی اگر آپ نے موڑا تو اس صورت میں پیٹ لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کو پیٹ یعنی پشت جو ہوتی ہے، جی جی، ہاتھ کی جو نہیں بینڈ ہوتی لیکن پاؤں کی بینڈ ہو جاتی ہے، تو اس کو موڑنا ہے، سیرا نہیں لگانا ہے. تو امید ہے یہ ہمارے سائل محترم سمجھ گئے ہوں گے. جی ایک اور کال چلائیے. حضرت میرا سوال یہ ہے کہ میرے پاس ایک ہائروف ہے اور ایک رکشہ ہے جو کہ مطلب اتنا اچھا کما کے نہیں دے رہا، اتنا مطلب پراپر وسائل نہیں ہے گھر میں کمانے والا، میں ہوں اور چھوٹا بھائی ہے جس سے ہمارے گھر کے خرچے بس پورے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، اور ہاں ایک پلاٹ بھی ہے ہمارا تو، لیکن وہ صرف زمین ہے، اس سے ہمیں کوئی حاصل وصول نہیں ہو رہا ہے، صرف زمین ہے، ٹھیک ہے. تو اب یہ پوچھنا چاہ رہا تھا ان چیزوں پہ زکات ہے، کیونکہ میں جو میری جو سیلری ہے اس میں اپنا گھر کا گزر بسر ہو رہا ہے، اچھا نہیں ہو رہا لیکن گزر بسر الحمدللہ ہو رہا ہے، تو ہمیں زکات ان چیزوں کی نکالنی ہے یا نہیں؟ جی گاڑی ہے ان کے پاس، جی جی، ان چیزوں پہ زکات نہیں ہے، ٹھیک ہے. جو گاڑی انہوں نے لی ہے، ہائی روف، رکشہ وغیرہ، اگرچہ اس کو بھاڑے پہ دیا ہوا ہے، اس طرح ہے، تو ان پہ زکات نہیں ہوتی. گاڑیوں پہ زکات جب ہوتی ہے جب آپ نے اس کو اس نیت سے خریدا ہو کہ میں اس کو بیچوں گا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بیچنے کی نیت سے خریدا ہو اور اس کو کرائے پہ بھی نہ دیا ہو، تو اس صورت میں اس پہ زکات ہوگی. خیر ان کے بعد جو ہائی روف اور گاڑی ہے جو آمدنی کا انہوں نے ایک ذریعہ بنایا ہوا ہے، اس پر نہیں ہے. دوسرا انہوں نے پلاٹ کا کہا، پلاٹ بھی اگر انہوں نے اپنے رہنے کے لیے لیا ہے پھر اس پہ بھی زکات نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر پلاٹ اس نیت سے لیا ہے کہ میں اس کو بیچوں گا تو اس صورت میں زکات ہوگی، ٹھیک. باقی ان کا جو بھاڑا آتا ہے، کرایہ آتا ہے، کرایہ آتا ہے اور وہ بھی جو ہے ماہانہ اخراجات میں ضم ہو جاتا ہے، اس میں کچھ بچتا نہیں ہے، سیو نہیں ہوتا تو اس پہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک. اگر بڑا اس میں سے کچھ سیو ہو رہا ہو اور کچھ اس کے پاس نصاب کے برابر رقم جمع ہو جائے، اس پر سال گزر جائے، تو سائل نے جو سوال پوچھا ایسی کوئی صورتحال ان کی نہیں ہے، ٹھیک. اور مشکل ہی گزارا ان کا ہو رہا ہے، تو لہٰذا ان چیزوں پر زکات نہیں ہے. پلاٹ کا میں نے کہا کہ بیچنے کی نیت سے نہیں لیا تھا تو اس پہ بھی زکات نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. جی جی ایک اور کال چلائیے. جی میرا نام ہے امانت علی قادری، لاہور بکر منڈی سے بول رہا ہوں. سر سوال یہ ہے کہ میری دکان ہے گیس کی، خود روزہ رکھتا ہوں لیکن میرے پاس آتے ہیں ڈلیور کا چکر، وہ مجھے مجبور کرتے ہیں پانی رکھو ہمارے پینے کے لیے، کوئی بزرگ جو ہوتے ہیں کوئی مجبور، تو کیا رکھنا وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، گناہ ہے یا ٹھیک؟ جی دیکھیں جن کو جو روزہ رکھ سکتے ہیں، بلا عذر شرعی روزہ نہیں رکھ رہے، پھر بھی ان پر واجب ہے کہ وہ روزہ دار کی طرح گزاریں، دن روزہ ہی رکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اب کوئی ان کو کھانا پینا ایسے شخص کو پیش کرے گا تو وہ بھی گناہگار ہوگا، دینے والا، کیونکہ وہ معاونت کر رہا ہے اس کی. اس پر واجب یہ ہے کہ وہ پورا دن روزہ دار کی طرح گزارے، ٹھیک، ٹھیک ہے. لہٰذا ان کے لیے یہ پانی ہرگز نہیں رکھ سکتے. اور واقعی کوئی جیسے انہوں نے کہا کہ اگر ایسے ضعیف ہیں، شیخ فانی ہو گئے، کمزور ہیں، روزہ رکھ ہی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، کمزوری کی وجہ سے، یا کوئی واقعی ایسا مریض ہے کہ جس کے لیے واقعی روزہ چھوڑنے کی رخصت ہے، روزہ نہ رکھنے کی اجازت ہے، انہیں اگر یہ پانی پیش کرتا ہے تو پھر کوئی حرج نہیں، ٹھیک ہے. لیکن جو بلا عذر ویسے ہی روزہ چھوڑ دیتے ہیں، ان کے لیے ہرگز جو ہے پانی وغیرہ کا اہتمام نہ کیا جائے. مزدور وغیرہ جو گھروں میں آتے ہیں ان کو نہیں دیا جائے گا، بھلے کتنے ہی وہ نڈھال ہو جائیں لیکن ہم نے نہیں دینا، ٹھیک ہے. جی ایک اور کال چلائیے. مفتی صاحب کے بارگاہ میں عرض ہے، حضور یہ بتائیے کہ ہم نے پیسہ پچھلے سال کہیں انویسٹمنٹ کیا، اس سال کہیں انویسٹمنٹ کیا، الگ الگ تاریخوں پہ الگ الگ انویسٹمنٹ کیا، تو اس کا نصاب کیسا یاد رکھیں کہ وہ کب ایک سال ہوگا، اور اس کی زکات الگ الگ نکالنی چاہیے یا کس طرح سے نکالنی چاہیے، وضاحت فرما دیے. جی حضور یہ بھی ایک مسئلہ ہے. جی دیکھیں یہ الگ الگ سال شمار نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. آپ جب صاحب نصاب ہوئے تھے اور آپ نے انویسٹ کر دیا تو آپ کا سال جاری ہے، دوران سال آپ کے پاس مزید پیسے آئے، آپ نے دوسری جگہ جو ہے انویسٹ کر دیا، پھر تیسری جگہ انویسٹ کر دیا، تو ہر ایک کا سال الگ الگ شمار نہیں ہوگا، بلکہ اسی میں ہی اس کو ملایا جائے گا. جب اس کا سال پورا ہوگا تو گویا کہ سب کا سال پورا ہونا ہی مانا جائے گا. تو پتہ چلا کہ ہر ہر مال پر، ہر ہر رقم پہ الگ الگ سال شمار نہیں ہوتا، بلکہ آپ جب صاحب نصاب ہوئے تھے وہ یاد رکھیں، اور آپ کے پاس اتنے پیسے آئے تھے نصاب کے برابر،
تو آپ کا سال شروع ہو گیا, دوران سال جو بھی پیسہ آتا رہے گا وہ اس میں ہی ایڈ ہوتا رہے گا. اس کا سال پورا ہوا تو یہ سمجھا جائے گا کہ سب کا سال پورا ہو گیا. ٹھیک ہے, اس طریقے سے. جی, ایک اور کال چلائیے. یہ پوچھنا تھا کہ روزے دار کو الٹی آ جائے, روزہ رہتا ہے یا ٹوٹ جاتا ہے؟ جی, روزے رات کو الٹی آ جائے, کہ آ جائے. دیکھیں, کہ آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, جس کو خود بخود, حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جس کو خود بخود کہ آ جائے تو وہ اپنا روزہ جاری رکھے. ٹھیک ہے, یعنی اس کا روزہ نہیں ٹوٹا, اور جو جان بوجھ کر الٹی کرے گا تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا, اس پر قضا ہوگی. ٹھیک, تو عمومی طور پہ خود بخود ہی ایک طبیعت کا میلان ہوتا ہے, متلی ہوتی ہے, الٹی آ جاتی ہے, تو منہ بھر ہی ہو چاہے کتنی الٹی کیوں نہ ہو, ٹھیک ہے, اس سے ہرگز روزہ نہیں ٹوٹتا. جان بوجھ کے یہ کہ جو کوئی انگلی ڈال کر جو ہے وہ الٹی کر رہا ہے, وہ بھی منہ بھر ہو, اس میں بھی کھانا پینا سفرا اس طرح کا چیز نکلے تو جب ٹوٹتا ہے. لہٰذا خود بخود جتنی بھی الٹی ہو جائے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا, لیکن خود بخود الٹی ہوئی منہ بھر, اور اس میں سے اگر آپ منہ کے اندر سے ہی کچھ چنے سے برابر یا اس سے زیادہ کچھ اندر لے گئے تو روزہ ٹوٹ جائے گا. لیکن منہ بھر تھوڑی بہت الٹی ہوئی تھی, یعنی منہ بھر نہیں تھی, اور اس کو پھر اندر لے گئے تو اس کو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. تو خلاصہ یہ نکلا کہ خود بخود جتنی بھی الٹی ہو جائے اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. ٹھیک, وامیٹنگ جتنی بھی ہو تو اس کو ہونے دیا جائے, اس کو روکا نہ جائے تاکہ روزے کے حوالے سے مسئلہ نہ ہو. جی, ایک اور کال چلائیے. جی, اچھا, ابھی کال ہم نہیں لے سکتے. اچھا, یہ ارشاد فرمائیے کہ جیسے الٹی ہوئی, اب ظاہر سی بات ہے الٹی ہونے کے بعد منہ کی حالت تو اچھی نہیں ہوگی نا, اسمیل آئے گی, تو اب کلی کر سکتے ہیں, پھر گرگرا کر سکتے ہیں, یا اگر کوئی چاہے تو میں پیسٹ کر لوں یا مسواک کر لوں, ان چیزوں کی اجازت ملے گی؟ دیکھیں, کلی تو کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں, بلکہ کریں گے. ٹھیک ہے, باقی گرگرا نہیں کر سکتے کہ روزے میں گرگرا منع ہے, کیوں؟ گرگرا کرنے سے کبھی اندیشہ ہے کہ پانی اندر چلا جائے, ذرات جو ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں اندر چلے جائیں. تو البتہ مسواک کر سکتے ہیں, تو اس کی تو حدیث میں بھی اجازت ہے کہ روزے میں مسواک کر سکتے ہیں. ٹھیک, ٹوٹ پیسٹ جو ہے وہ نہیں کر سکتے کہ اس کو منع کیا گیا ہے, کیونکہ ظاہر پیسٹ کا بھی ایک ذائقہ ہوتا ہے, تو اس کو جو ہے روزے کے دوران نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے جی, ایک کال چلائیے گا. مرکز الاولیاء لاہور سے بول رہا ہوں. میں نے یہ پوچھنا ہے مفتی صاحب سے کہ اشراق کا ٹائم کتنے بجے تک ہوتا ہے, لاسٹ کتنا ٹائم ہے کہ بندہ کتنے بجے تک پڑھ سکے؟ جی, اشراق کا وقت, اشراق کا ٹائم دیکھیں زوال تک ہوتا ہے, زہوے کبرا. ظہر کی نماز شروع ہونے سے پہلے ایک مکروہ وقت آتا ہے جس کو زہوے کبرا کہتے ہیں, اس وقت سے پہلے پہلے آپ اشراق اور چاشت پڑھ سکتے ہیں. دونوں نماز, دونوں کا وقت وہیں تک ختم ہوتا ہے. جی جی, ٹھیک ہے جی. ایک اور کال چلا دیجیے. محمد شیر رضا افتاری سردار آباد سے. میرا سوال یہ ہے کہ ایک شخص کے پاس تقریباً 3 تولے سونا ہے جو تقریباً پچھلے 2 سال سے پڑا ہے, اور ایک پلاٹ بھی ہے, پلاٹ بھی خالی پڑا ہے, تو مطلب اس نے زکات میں بھی, اب اگر وہ زکات دے گا تو پھر کتنی زکات بنے گی, نتیجہ ریٹ کے حساب سے یا پچھلے ریٹ کے حساب سے, اس کی پرائمری میں نے بتا دیا. جی, اسی طرح کا سوال پہلے بھی آیا تھا, دوبارہ آ گیا. دیکھیں, اگر تو پلاٹ انہوں نے بیچنے کی نیت سے لیا ہے, پھر تو زکات ہے. سونے کی جو اس کے پاس زیور ہے اس کی قیمت معلوم کر لیں, اور پلاٹ کی جو موجودہ ویلیو ہے جس دن سال پورا اس دن کی ویلیو کے اعتبار سے, اس رقم کو ملا کر اس کا 2.5% زکوٰۃ دیتے, کل رقم کو 40 سے تقسیم کر دیں, زکوٰۃ نکل آئے گی. اگر پلاٹ انہوں نے اپنے لیے لیا تھا رہائش کے لیے رکھنے کے لیے, تو اس پر زکوٰۃ نہیں. اب رہا 3 تولہ سونا, تو اگر ان کے پاس صرف 3 تولہ سونا ہے اور اس کے علاوہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے, نہ چاندی ہے, نہ ضرورت سے زائد کچھ رقم ہے, تو صرف 3 تولے سونے پر زکوٰۃ نہیں ہوگی. ٹھیک ٹھیک, اگر 3 تولے سونے کے ساتھ کچھ نہ کچھ چاندی یا ضرورت سے رقم ہے تو پھر ملا کر زکوٰۃ ہوگی, ورنہ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی, آخری ایک کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی, اگر ہاتھوں کو پینٹ لگا ہو ڈال کر, کیا غسل ہو جائے گا اس سے؟ جی, اگر پینٹ لگا ہو تو اس کو تو چھڑانا ضروری ہے. ٹھیک ہے, کہ اس کے نیچے جو ہے وہ پانی نہیں بہے گا, تو لہٰذا اس کو چھڑانا ضروری ہے. اس کو چھڑا کر اس پر پانی بہائیں. جو رنگ ساز ہیں جن کا کام ہی ہے سارا دن, وہ بھی جن کا کام ہی سارا دن یہ ہے, اور ان کو بھی اگر نظر آ رہا تو وہ چھوڑائیں گے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ نہیں جو رنگ ساز ہیں ان کو جو ہے کلی طور پہ اجازت ہے کہ اگرچہ نظر بھی آ رہا ہو تو وہ بغیر چھوڑائیں, ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, بلکہ ان کے لیے جن کو ضرورت اور حاجت ہے, اور پھر بھی انہوں نے احتیاط سے وضو وغیرہ کیا, دیکھا پھر بھی کچھ حصہ لگا رہ گیا, تو ان کی نماز ہو جائے گی. ٹھیک ہے, البتہ جب نظر آیا تو اس کو چھڑا کر اس جگہ پہ پانی بہانا فرض ہوگا. اسی طرح اگر پہلے سے ہی پتہ چل گیا ان کو کہ یار یہ پینٹ لگا ہوا ہے, تو ان پر بھی لازم ہوگا کہ اس کو چھڑا. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہے جی، ایک اور سوال کا کہا جا رہا ہے، جی چلائیے. میرا نام محمد عامر خان ہے، میرا سوال یہ تھا کیا روزے میں مہندی لگائی جا سکتی ہے؟ روزے میں مہندی لگائی جا سکتی؟ جی ہاں، روزے میں مہندی، جس طرح مہندی لگانے کی اجازت ہے کہ مرد جو ہے وہ کالی مہندی کے علاوہ جو دیگر مہندی لگاتا ہے سر پر یا داڑھی کے بال پر، تو یہ لگا سکتے ہیں. اسے عورتیں جو ہیں اپنے ہاتھ پاؤں وغیرہ پہ مہندی لگانا چاہیں تو لگا سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ، میٹھے میٹھے اسلام بھائی، سلسلہ آپ نے ملاحظہ فرمایا. انشاءاللہ کل پھر اسی وقت دار الافتاء اہل سنت کے سلسلے کے ساتھ حاضر ہوں گے، اس کو بھی دیکھنے کی نیت فرمائیے. مزید جو مدنی چینل کے سلسلے اس وقت نشر کیے جا رہے ہیں، بالخصوص امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، روزانہ عصر کی نماز کے بعد اور نماز تراویح کے بعد جو مدنی مذاکرہ فرماتے ہیں، مدنی پھول عطا فرماتے ہیں، اس کو بھی دیکھیے، دوسروں کو بھی ترغیب دلائیے. اللہ تعالی ہم سب کو علم دین حاصل کرنے، عمل کی سعادت عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نہ جانے مسائل تو علماء سے پوچھیں، یہ حکم مبین ہم کو رب سے ملا ہے، چلو پوچھ کیسے جیے زندگی.